ڈرامہ سیریل خواب نگر کی شہزادی کی نئی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ سیر آخرکار اپنے مقصد میں کامیاب ہوتی جا رہی ہے اور میرا کو اس گھر سے نکال ہی دیتی ہے۔ سیم میرا کو گھر سے نکال دیتا ہے، لیکن میرا جانے سے پہلے سیم کو کہتی کہ ایک وقت ضرور آئے گا کہ جس پہ آپ کو پچھتاوا ہوگا، آپ کے پاس اور کچھ بھی نہیں ہوگا۔ سیم کی ماں بھی میرا سے نفرت کرنے لگ جاتی ہے کیونکہ سیر کی ہر وہ ادا اب ان پہ حاوی ہونا شروع ہو جاتی ہے اور سیر کا بچہ ہونے والا ہوتا ہے، اسی وجہ سے اب وہ سارے سیر پہ یقین کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس ایپیسوڈ میں آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ میرا کی ماں میرا کو اس حالت میں دیکھ کر رونا شروع کر دے گی اور وہ کہے گی کہ میرا بیٹا آپ کے ساتھ کیا ہو گیا، آپ سب سچائی ان کو بتا کیوں نہیں دیتی کہ سب یہ ڈرامہ سیر کا ہے۔ میرا اپنی ماں کی بات سن کر ماں کو بولتی ہے کہ ماں جی میں تب تک ان کو کچھ بھی نہیں بتاؤں گی جب تک ان کے سامنے خود سچائی نہیں آئے گی، کیونکہ جب ان کے سامنے سچائی آئے گی تو وہ خود پچھتاوے کے علاوہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا، پھر میں ان کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ یہ سب آپ آگے آنے والی ایپیسوڈ میں دیکھ سکتے ہیں۔ کمنٹس میں اپنی رائے لازمی دیا کریں، چینل کو لائک سبسکرائب لازمی کر دیں۔ شکریہ۔